بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں پیرزادہ غلام حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں سینٹو نیوز، اور آج کے ہمارے اس پروگرام میں ہمارے مہمان بنے ہیں حافظ محمد عبد البصیر صاحب. تو السلام علیکم بصیر صاحب، کیسے ہیں آپ؟ بصیر صاحب آپ اپنا تعارف بتائیے گا کہ آپ نے کہاں سے جو قرآن پاک حفظ کیا؟ میں نے جی جامعہ قاسمیہ عربیہ سے مور والے چوک سے صحیح حوال سے میں نے حفظ کیا جی. اچھا، اور آپ کی قرآت میں جو استاد ہیں ان کا نام؟ ان کا نام پہلے میں قاری عثمان مالکی صاحب سے پڑھتا تھا، تجوید ان سے سیکھی ہے، وہ 85 سکسار میں رہتے ہیں صحیح وال میں، تو اب میں نے قرآن پاک مکمل ادھر ہی کیا ہے مور والے چوک قاسمی عربیہ میں. قرآن مجید حفظ کرنے کا کیسے شوق آپ کو جو ہے؟ بس یہ قرآن مجید کے اس طرح حفظ سے شوق ہوا ہے، مطلب میں پہلے اسکول پڑھتا تھا، پھر والد صاحب نے کہا ابھی اپنے اب اسکول پڑھنا ہے گے کہ حفظ مکمل کرنا ہے، میں نے کہا پہلے آپ کے مشورے پہ میں کام کر لیتا ہوں، انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے بس جس طرح آپ کے. پھر استاد محترم سے مشورہ کیا، انہوں نے کہا دونوں کام تو نہیں چلیں گے، یا اسکول پڑھے یا حفظ. پھر میں نے کہا چلو ٹھیک ہے حفظ کا میرا شوق تھا بچپن سے ہی بہت، اس لیے میں نے حفظ شروع کر لی. اب حفظ مکمل ہو چکا ہے آپ؟ جی جی مکمل ہو. ساتھ میں دینی تعلیم بھی جاری؟ جی جی. چلے ماشاء اللہ جی، ہمارے جو ناظرین ہیں ان کو اپنی خوبصورت آواز میں تلاوت قرآن پاک جو ہے سنائیے گا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. سبحان الله ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما لا يملكون منه خطابا. صدق الله العظيم. ما شاء الله، بہت خوبصورت جو آپ نے قرآن فرمائی، اللہ تعالیٰ اسے قبول منظور فرمائے. اور آج کے ہمارے مہمان تھے حافظ محمد عبد البصیر صاحب، جنہوں نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا. بہت زیادہ شکریہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہمیں. اور ناظرین آج کے اس پروگرام کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملیں گے ایک اور نئے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.